ناظرین کورونا جے کورونا تھن کا پو سجے ملک میں جو لاک ڈاؤن آ سندھ میں اسپیشلی لاک ڈاؤن آ مسجدوں بند کرائیں مکہ مدینہ بند آ پر اتنے دیر کی میں جا سچویشن آ وہ تاکہ نظر اچے تھی پی اتنے باقاعدہ سے ریڑھ کی دربار میں عبادت ہلے تھی پی اتنے ان کے کئی بھی قسم جو کا بھی رکاوٹ ان کے نہ پی کئی وجے اتنے ہی منظر تا ڈسی سکو تھا ہی میں سمجھا تو دیر کی جی انتظامیہ کے متا ڈی سی جے پانی جے کا ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے ان کے منہ سے ایک وڈو چماٹ آ جے کے چین تا پیا تے لاک ڈاؤن آ کئی بھی قسم جو کو لاک ڈاؤن کونے ہی تا ڈسی سکو تھا ہی سمے نہ ہی ہزارن کی تعداد میں مانو اتنے ریڑکی جی دربار میں موجود ہیں کتنے آئے انتظامیہ کتنے آئے ڈپٹی کمشنر کتنے آئے ایس پی گوٹکی کتنے آئے مختار کار کتنے آئے اسسٹنٹ کمشنر جے کہ تاں چاہو تا اساں وڈا انتظامات کے ہیں مانن کے کورونا کے بچان دے لئی ہتے ہی تاں دسو تا کیڑے قسم جو سوشل ڈسٹنس تاں کے نظر اچے تو کیڑے قسم جو تاں کے سماجی مفاضلو نظر اچے تو پیو ہی تاں ہن جو تاں اندازو لگا سکو تا چھا ہکڑی شے تاں کے بدھائندا ہالو ہتے تو منا نہ سوشل ڈسٹنس ا سہی ہی سوشل ڈسٹنس ا سہی ہی سوشل ڈسٹنس تاں کے نظر اچے تو ہی دسے ہی ڈی سی گھوٹ کی رس ڈپٹی کمشنر گھوٹ کی ہی دس ہی سب کچھ نظر اچے تو تو ہی لاک ڈاؤن ہے گھوٹ کی جی انتظامیہ کتے نظر اچے تھی بھائی ہتے ہیر اساں کے ایکڑو ہمراہ ملو جے اساں کے بدھایو تے ہتے جو کو ہے ہنڈریڈ کی دربار میں اتنا مانو با اثر ہیں وہ پولیس کے وہ انتظامیہ کے خرید کے بیٹھا ہیں ان کے کرے اتے کئی بھی قسم جو کو بھی لاک ڈاؤن نہ تو تھی سکے اساں تقریباً ہزار کی تعداد میں مانو ہے آیا سے اساں کے پہرے انہیں نہیں تے روک جو روکن کی کوشش کی ان کے پاس اساں پانی بن دوستن کے کال کی ان کے پاس اساں دوست نے پہنچا ہے نہیں لائیو کر اساں ہی دسو ہی ڈسٹے گھوٹ کی اساں چوں تھا انتظامیہ جو کہیں پہ مانو سے جکنے سلوک ہو جائے تو وہ برابری جے بنیاد تے ہو جان کھپے یہ نہ ہے جو ایک طرف تام مسجدوں بند کرا تا چھڑو مسجدن دے لائے چھو بنیا تو تے ودے ودے ٹرے کا پنج مانو جمعہ دی نماز ادا کر سکن تھا چھا ہی مانو محفوظ ہیں چھا ہنن مانن کے کرونا نہیں تھی سکے ہنن مانن کے کیڑے بنیاد تے گنجن دی اجازت نہیں ہوئی ہے انتظامیہ بدھائے تے قانون لاگو کندر ادارہ بدھائیں وہ کتنے غائب ہیں ڈی سی کے بالکل آگاہ کیا تھے یہ باوجود کیا بھی سہولت دیا ہے اسا ڈی سی کے مختار کر کے آگاہ کیا کوئی تکر ان کے ساتھ آگاہ کیا تھے ان کے باوجود کا بھی ایڈی نہ کہیا تو یا ڈاپی کا بہت کم نہ بستا گیا ہے ماں سمجھا تو جے کرے انتظامیہ میں انصاف ہوں دو جے کرے ہتان جو ڈپٹی کمشنر جے کرے ہتان جو ایس پی ہتان جو ایس سی سجی انتظامیہ جے کرے غیر جانبدار ہوں دی تی فوری طور تے ہتے ریڈ کندا ہتے جے کے بھی مانو موجود ہیں انہن دے خلاف باقاعدہ ایف آئی آر داخل کری ونے تے جے پبلک میں ایکڑو میسج ونے تے ہتے سب مانو برابر ہیں سبنی سان برابری دے بنیاد تے کاروائی تھی سکے تھی ایہ ہتے نہ ہو جائے تے با ایکڑا غریب مانو ہن انہن سا بے قسم جو برتاؤ ہو جائے ہتے جے کہ امیر مانو ہن پیسے والا وجو سیٹھو ہن تو انہن سا